अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़ा जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाजरीन, सुप्रीम कोर्ट ने 44 साल के बाद सदारती रेफरेंस में ये राय दी है कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो को कत्ल के मुकदमे में फेयर ट्रायल का हक नहीं मिला था और इनके खिलाफ मुकदमे की कार्रवाई आइन और कानून के मुताबिक नहीं थी। जुल्फ़िकार अली भुट्टो को 4 अप्रैल 1969 को नवाब मोहम्मद अहमद कसूरी के कत्ल के इल्ज़ाम में फांसी दे दी गई थी। याद रहे कि भुट्टो के मुकदमे का ट्रायल लाहौर हाई कोर्ट ने किया था और इनके खिलाफ अपील सुप्रीम कोर्ट के 7 रुकनी बेंच ने सुनाई थी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि आइन और कानून में कोई ऐसा तरीका कार फराहम नहीं किया गया जिसके तहत जुल्फ़िकार अली भुट्टो की सज़ा के फैसले को ख़त्म किया जा सके। चूँकि सुप्रीम कोर्ट से जो है अपील खारिज होने के बाद वो फैसला जो है हतमियत इख्तियार कर चुका है। इस फैसले के कानूनी असरात और नताइज क्या हो सकते हैं, ये सब जानने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर कानूनदान और साबिक चेयरमैन सेनेट फारूक नाइक साहब, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से इस केस में वकील थे, और हमारे साथ हैं जो अदालत ने मुकर्रर किए थे अदालती मावन सीनियर कानूनदान जाहिद इब्राहिम साहब। सबसे पहले फारूक नाइक साहब, आपसे आगाज़ करते हैं बात का। ये बताइए कि आज जो फैसला आया है, क्या आप उससे मुतमईन हैं या आप समझते हैं कि देर से आया है, जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड, और एक तरीके से उन्होंने इसका कोई एज सच कोई सजा इस वक्त नहीं सुनाई? जी, मैं समझता हूँ कि ये हिस्टोरिक फैसला है और तारीख के अंदर जो मसख की गई थी वो ठीक हो गई है। जो ट्रायल फेयर नहीं था उन्होंने कर दिया है कि जो मुकदमा चला, इट वॉज नॉट अ फेयर ट्रायल कॉन्स्टिट्यूशनली एंड लीगली, और जो कानून और आइन के तकाजे पूरे नहीं किए गए। इन सब का यही मतलब निकलता है कि फैसला जो है जिसकी वजह से जुडिशियल मर्डर हुआ शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का, वो बिल्कुल गलत था। और मैं समझता हूँ कि जिन जजों ने ये फैसला दिया था उनके खिलाफ भी कोई जो जिंदा है उनके खिलाफ कोई कार्रवाई होनी चाहिए। और क्या आप इस कार्रवाई के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आप आगे बढ़ेंगे? क्या आप इसके ऊपर कोई अमल दरामद करेंगे? जैसे ये डिटेल फैसला आ जाए उसके बाद क्या कहते हैं चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब और प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब और सीईसी फैसला करेगी कि इसके अंदर क्या कहते हैं इसके लिए आगे क्या इसका एक्शन लिया जाए और इसको किस तरह इम्प्लीमेंट किया जाए। फारूक नाइक साहब, आप एक जाने माने कॉन्स्टिट्यूशनल लॉयर हैं और ये बार बार बात की जाती है कि अगर पाकिस्तान के अंदर मखसूस कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स होते तो शायद इस किस्म के फैसले ना होते। आज भी बहुत सारे ऐसे कॉन्स्टिट्यूशनल मामलात हैं जो आम अदालतों में जाते हैं या सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं। आपकी क्या राय है? क्या आगे बढ़ते हुए आप समझते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स होने चाहिए पाकिस्तान में? मैं समझता हूँ कि अब वक्त आ गया है कि हमको जुडिशरी का जो चैप्टर है कॉन्स्टिट्यूशन और आइन के नीचे उसको तब्दील करना पड़ेगा। हर सूबे का अपना एक सुप्रीम कोर्ट होना चाहिए ताकि जो भी फैसले हैं हाई कोर्ट के सूबे के अंदर ही हो जाएं। इससे चीफ जस्टिस मिलेगा, जस्टिस है डोर स्टेप मिलेगा। जहां तक सुप्रीम कोर्ट का ताल्लुक है, जो कहता है वो एक तरह से आजकल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट भी है और एपेलेट कोर्ट भी है। उनके पास काम बहुत ज्यादा है। इनको खाली एक कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट होना चाहिए ताकि पाकिस्तान के अंदर जितने भी मुकदमात में आइन के ऊपर कोई तशरीह चाहिए या कानून के ऊपर कोई तशरीह चाहिए वो खाली इन सुप्रीम कोर्ट के अंदर आने चाहिए। इसकी वजह से जो बैकलॉग है वो भी खत्म हो जाएगा और जितने पेंडेंसी है सुप्रीम कोर्ट की वो भी कम हो जाएगी। बहुत सारे लोगों ने ये तंकीद की और कहा कि टू लिटिल टू लेट, जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड। आज जो फैसला आया है ये नाकाफ़ी है, चूँकि सुप्रीम कोर्ट को अब इसके ऊपर भी नज़रसानी करनी चाहिए कि जो मामलात उनके सामने लगे हुए हैं उसको ऊपर भी वो एक अच्छा फ़ैसला करें। और उन्होंने लोगों के साथ जो यहाँ पे नाइंसाफ़ियाँ होती रही हैं, सियासी तौर पर उनको पोलिटिकली विक्टिमाइज़ किया गया है या फेयर ट्रायल से महरूम किया गया है, उस हवाले से भी तंकीद की गई है आज सुप्रीम कोर्ट के ऊपर। आप क्या कहेंगे? मैं समझता हूँ कि जो प्रेजेंट सुप्रीम कोर्ट है और स्पेशली चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फैज ईसा साहब, इन्होंने एक बहुत हिस्टोरिक फैसला दिया है। ये इतने अरसे से 2011 से ये रेफरेंस पेंडिंग था मगर किसी ने इसका केसेस ये नहीं लग सका। और ये मैं सैल्यूट करता हूँ प्रेजेंट सुप्रीम कोर्ट को कि उन्होंने इसको फैसला किया और ईमानदाराना तरीके से एक यूनानिमस फैसला आया है। जहाँ तक कि पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का ताल्लुक है
بالکل ہو رہی ہے اور ہوتی رہی اور آج بھی ہو رہی ہے اور میں سمجھتا ہوں یہ آگے بھی ہوگی. اس کے اوپر پارلیمان کا کام ہے, اس کے اوپر بیٹھ کے وہ کیا کہتے ہیں قانون سازی کرے. اور اس وقت میں ریکویسٹ کروں گا تمام پولیٹیکل پارٹیز کو اور پی ٹی آئی کو بھی کہ وہ اس سے زیادہ یہ قانون کا سہارا لیں. اگر کوئی زیادتی ہوئی ہے یا غلطی ہوئی ہے اس کے قانون کے دروازے کھولے, عدالت کے اندر جائیں, اور سڑک کے اندر کے شور شرابہ کرنے سے یا قانون کو اپنے ہاتھ میں لینے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اس سے ملک کو نقصان ہی ہوگا اور سٹیبلٹی اور اکنامک سٹیبلٹی اور پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں آئے گی. اور جو وکٹمائزیشن ہے جس کو ختم کرنے کے لیے مل بیٹھ کر قانون سازی کرنی چاہیے وہ بھی نہیں ہوگی. بہت بہت شکریہ فاروق نائک صاحب, آپ ہمارے سے بات کر رہے تھے اور آپ نے واضح طور پہ کہہ دیا ہے کہ آپ آصف علی زرداری صاحب سے آپ کنسلٹ کریں گے اور ان سے ڈائریکشنز لیں گے کہ آگے کیا کرنا ہے, اور شاید آپ پھر سے پاکستان پیپلز پارٹی پھر سے عدالت جائے اور کہے کہ ان لوگوں کو سزا سنانی چاہیے جنہوں نے یہ غلط فیصلہ دیا تھا. سینئر قانون دان زاہد ابراہیم صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود تھے جو ایک طریقے سے امائکس کیورے عدالتی معاون تھے اس کیس کے اندر. زاہد ابراہیم صاحب, اب کیا پاکستان پیپلز پارٹی پھر سے عدالت جا سکتی ہے اور ان لوگوں کے خلاف پٹیشن دائر کر سکتی ہے جنہوں نے یہ سزا سنائی تھی؟ عملی طور پہ یہ جو آج فیصلہ ہوا ہے اس کی کیا اثرات ہوں گے؟ جہاں تک یہ فیصلے کا تعلق ہے, اٹس اے ہسٹورک ڈیسیشن. میں سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ نے پہلی مرتبہ ایک صدارتی ریفرنس کے جواب میں جو اوپینین کا ان کا جورسڈکشن تھا آرٹیکل 186, اس جورسڈکشن کو ایکسرسائز کرتے ہوئے اور جو کانسٹیٹیوشنل ان کے لمیٹیشنز ہیں اس جورسڈکشن میں, اس پہلو میں انہوں نے اس صدارتی ریفرنس کا جواب دیا ہے اور ایک ہسٹوریکل جواب دیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ ایک ٹرائل جس کو سپریم کورٹ میں بھی سنا گیا, اس کے بارے میں, اس ججمنٹ کے بارے میں آج سپریم کورٹ یہ فیصلہ دے رہی ہے کہ وہ ہماری کانسٹیٹیوشنل فنڈامنٹل رائٹس سے منافی تھا. اس سے بڑی بات نہیں ہو سکتی میں سمجھتا ہوں. مگر جو بات فاروق ایچ نائک صاحب نے کہی کہ جی ہم یہ بھی ہم کنسیڈر کریں گے, اور میں آصف علی زرداری صاحب سے کنسلٹ کروں گا کہ جن ججز نے یہ فیصلہ سنایا تھا ان کے خلاف سزا بھی مقرر ہونی چاہیے. تو جہاں تک ہماری انفارمیشن ہے زیادہ تر تو وہ وفات پا گئے ہیں, تو پھر کس طریقے سے ان کو سزا ملے گی اور کس نوعیت کی ملے گی؟ دیکھیں یہ اس لیے بہت مشکل بات ہے. آپ نے جس طرح انٹروڈکشن میں بتایا کہ یہ تو 1979 میں اس فیصلے پہ عمل بھی ہو چکا ہے, اور یہ جانتے ہوئے جب یہ کیس سنا جا رہا تھا تو یہ ہمیں اس بات کا تو علم تھا کہ اب جہاں تک یہ فیصلہ ہوا ہے اس پہ عمل ہو چکا ہے, اس کو تو ہم واپس نہیں لا سکتے. لیکن اس فیصلے کی بنیاد پہ جو ہماری تاریخ مسخ کی گئی تھی اس کو تو ہم کم از کم آج اکنالج کریں کہ اس فیصلے میں غلطیاں ہوئی ہیں, جوڈیشری سے غلطیاں ہوئی ہیں, اور ایک مارشل لا کے تحت جو فیصلہ لکھوایا گیا ہے اس سے ایک اس ملک کے الیکٹڈ وزیر اعظم کی جان لی گئی اور غلط لی گئی. ٹھیک, وہ بات تو آپ درست کہہ رہے ہیں کہ جی ایک اثر تو ہوگا, مگر پریکٹیکلی جو ہے جورسپروڈنس کے اوپر کیا اثر ہوگا؟ آپ سمجھتے ہیں کہ آگے جو ہے درستگی بہتر طریقے سے ہو سکے گی یا ایک ازالہ کر لیا ہے خود سپریم کورٹ نے اپنا؟ دیکھیں یقیناً ازالہ کر لیا ہے سپریم کورٹ نے, اور درستگی کے لیے بھی بہت گنجائش ہے. ابھی یہ سپریم کورٹ کا یہ شارٹ آرڈر ہے, اور اس شارٹ آرڈر میں بھی انہوں نے یہ واضح کر دیا ہے کہ ہم جو اس میں ڈیٹیل اوپینین آئے گا اس کے اندر اس ٹرائل کی اندر جو اسپیسیفک چیزیں غلط کی گئی تھی ان کو بھی اجاگر کریں گے. تو وہ تو ضرور ہوگا, لیکن ایک ہماری دیکھیں آج ہم اس نہج پہ کیسے بیٹھیں, کیونکہ ایک جج جو کہ میجورٹی 4-3 ڈیسیشن میں شامل تھے, انہوں نے خود اپنی کتاب میں اس طرح کے انکشافات کیے جن سے واضح ہو گیا تھا کہ یہ ٹرائل ایک مس ٹرائل ہے اور یہ ججمنٹ ایک جوڈیشل مرڈر ہے.
बहुत बहुत शुक्रिया सीनियर कानूनदान जाहिद इब्राहिम साहब. अब मुझे पता है कि जब डिटेल्ड ऑर्डर आएगा तो हम फिर से आपको ज़हमत देंगे ताकि इसके ऊपर डिटेल्ड डिस्कशन हो जाए. अभी शॉर्ट ऑर्डर आया है मगर फिर भी ये एक बहुत ही अहम ऑर्डर है. नाज़रीन, इधर एक वक्फा लेते हैं. वक्फे के बाद हम आपको बलूचिस्तान के मसाइल की तरफ लेके जाएंगे और हमारे साथ होंगे ख़ास मेहमान अख्तर जान मेंगल साहब. हमारे साथ ही रहिएगा. वेलकम बैक नाजरीन. नौ मुंतखब वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुख्ती ने बलोच मुज़ाहमत कारों के लिए आम माफ़ी का ऐलान किया है और कौम परस्त जमातों को दावत दी है कि वो बलूचिस्तान के मसले का हल मुफाहमत और बातचीत के ज़रिए निकालें. कल चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब वहाँ तशरीफ़ लाए थे. उन्होंने रिकन्सिलिएशन की बात की है. तो हम समझते हैं कि रिकन्सिलिएशन के साथ तमाम वो जमातें जो बलूचिस्तान की पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व हैं, पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स पे बिलीव करते हैं, हम उनके साथ रिकन्साइल करने जा रहे हैं. हम बलूचिस्तान असम्बली से कंसेंसस डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं कि बलूचिस्तान का ये जो देरीना मसला है, इस मसले को किस तरीके से हल किया जाए. और एक बार फिर मज़ार कायद से भी मैं उन लोगों को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि मेन स्ट्रीम होने के लिए हमारे दरवाज़े, रियासत की जो फरागदली है वो हाजिर है. आप पहाड़ों का रास्ता तर्क करें, आप वापस आएँ और मेन स्ट्रीम का हिस्सा बनें. ये वायलेंस का रास्ता, बंदूक का रास्ता, बंदूक की नाली के ज़ोर पे अपने नज़रिए को मुसलत करने का रास्ता यकीनन रियासत पाकिस्तान जो है वो इसकी इजाज़त किसी भी फ़र्द को, किसी भी फरीक को, किसी भी ग्रोह को नहीं दे सकती. लेकिन हमारे दरवाजे खुले हुए हैं. पहाड़ों से वापस आने को आम माफ़ी का ऐलान करेंगे? जी हाँ, बिल्कुल आम माफ़ी का ऐलान है. जो भी वापस आएगा उसके लिए आम माफ़ी. क्या वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुख्ती मुफाहमत और अमन का रास्ता हमवार कर रहे हैं या फिर सूबे में एक और मिलिट्री ऑपरेशन की तैयारी हो रही है? इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं साबिक वज़ीर आला बलूचिस्तान और सरबराह बलूचिस्तान नेशनल पार्टी सरदार अख्तर जान मेंगल साहब. बहुत बहुत शुक्रिया मेंगल साहब, आपने वक्त निकाला. मेंगल साहब, आपने अभी हाल ही में एक स्टेटमेंट दी. आपने कहा कि मुझे ऐसा लग रहा है कि 1973 वाला एक और मिलिट्री ऑपरेशन होने वाला है बलूचिस्तान के अंदर. आप ये क्यों कह रहे हैं? क्या आप इनकी बात सुन के ये कह रहे हैं कि आपको पहले से कुछ मालूमात है? शुक्रिया मुनीज़ा. देखिए, हमने पूरी ज़िंदगी यहाँ पे सियासत में गुजारी है और नशीब फराज भी देखे हैं हमने. और यहाँ के सियासतदान, चाहे वो पाकिस्तान के लेवल के सियासतदान हों या हमारे सूबे के लेवल के सियासतदान हों, वो हमें जानते हैं, हम उनको जानते हैं. वो शायद हमारी नीयतों से वाकिफ़ होंगे ना होंगे, लेकिन हम उनकी नीयतों से हमेशा वाकिफ़ रहे हैं. और उनके हर अमल, गुज़िश्ता जो उन्होंने अमल किया हुआ है या उन्होंने जो बलूचिस्तान में तजुर्बात किए हुए, वो सबके सामने, वो किसी से ढकी छुपी बात नहीं है. जो मैंने बात की है वो क्योंकि चीफ मिनिस्टर साहब सरफराज बुख्ती की आज की बात नहीं कर रहा हूँ, जो आज उन्होंने स्टेटमेंट दिया है. जब वो इंटीरियर मिनिस्टर थे उनके वो स्टेटमेंट आप निकाल लें, जब वो सेनेटर थे वो उनके आप बयानात निकाल लें, जब वो होम मिनिस्टर थे बलूचिस्तान के उनके वो स्टेटमेंट आप निकालें, तो उनमें आप इसमें ज़मीन आसमान का आपको फ़र्क नज़र आएगा. आज वो स्टेटमेंट दे रहे हैं वो शायद पीपल्स पार्टी की एक पॉलिसी हो, लेकिन इनकी जो पॉलिसी रही है, उन्होंने मिसिंग पर्सन के मसले को मसला ही नहीं समझा है. उन्होंने अपने स्टेटमेंट में यहाँ तक किया है कि घर से कोई शौहर बीवी से नाराज़ होकर जाता है तो उसको आप मिसिंग पर्सन. तो क्या इससे बलूचिस्तान में आप मफाहमत लाएंगे? इसमें बलूचिस्तान के लोगों को के दिल में जो है आप हमदर्दी पैदा करने की कोशिश करेंगे? तो आप शक कर रहे हैं उनकी मुफाहमत लाने की पॉलिसी पर. आपको बहुत दफ़ा ऐसा हुआ, आपने सही दुरुस्त फरमाया कि आपने बहुत अरसे से आप सियासत को देख रहे हैं, हिस्ट्री को भी देख रहे हैं. आम माफ़ी का ऐलान किया जाता है मगर उसके बाद हम देखते हैं कि ऑपरेशन फिर से शुरू हो जाता है. किस तरफ जा रहा है मामला? मुनीज़ा, आम माफ़ी का ऐलान पहली मरतबा नहीं हुआ है यहाँ पे. बिल्कुल. अयूब खान के दौर में आम माफ़ी का ऐलान हुआ, जुल्फ़िकार अली भुट्टो के वक्त में आम माफ़ी का ऐलान हुआ, ज़िया-उल-हक़ के वक्त में आम माफ़ी का ऐलान हुआ. लेकिन इतनी माफ़ियाँ हमसे अब ये पता नहीं हमसे माफ़ियाँ ले रहे हैं या चाहते हैं कि हम उनसे माफ़ियाँ लें. अभी तक तो ये भी फ़र्क नज़र नहीं आ रहा कि कौन किसको माफ़ी दे रहा है. लेकिन देखिए, मसला जूं का तू है क्यों. आम माफ़ी से सिर्फ मसला हल नहीं होगा, फिर कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स, रियासत को कुछ सख्त कदम उठाने पड़ेंगे, कड़वे घूंट पीने पड़ेंगे उनको. जैसे कि इब्तिदा मैं करना चाहूँगा कि जो मिसिंग पर्सन, जो एक
بہت اہم مسئلہ ہے بلوچستان کا، اس کو حل کرنے کے لیے کیا وہ واقعتاً انہوں نے کوئی ایک ایسا قدم اٹھایا ہوا ہے جو ہم سمجھیں واقعی مفاہمت کی طرف جا رہے ہیں؟ کیا قدم ابھی اٹھائے؟ بھی جو لوگ ان کی تحویل میں اگر ان کو رہا نہیں کر سکتے، آپ ٹرائل تو ان کا کر سکتے ہیں، آپ ان کو اوپن کورٹس میں لے آئیں، آپ کے اینٹی ٹیررسٹ کورٹس ہیں، آپ کے لوور کورٹس ہیں، آپ کے سپریم کورٹ ہے، ان میں تو لائیں، کم سے کم ان کے ورثاء، ان کے رشتہ دار، ان کے دوست احباب کو یہ تو پتہ چلے کہ واقعی حکومت کتنی سیریس ہے۔ ابھی تک تو حکومت کے کسی سیریسنس کا ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا۔ مجھے لگتا ہے اس طرح کے بیانات سے جو ہے وہ اندرونی کچھ اور کرنا چاہتے ہیں، اس کی آڑ میں وہ ممکن ہے اسی مفاہمت اور عام معافی کا اعلان کرتے ہوئے اسی میں ایک اور ملٹری آپریشن کا شروع کر دیا۔ ہم نے تو عام معافی کا اعلان کر دیا، لیکن عام معافی کے لیے کوئی تیار نہیں ہے، لیکن ریاست کو قدم اٹھانا پڑے گا، مسنگ پرسنز کو بازیاب کیا جائے، تو پھر ہم سمجھیں کہ واقعی حکومت سیریس اس معاملے میں۔ آپ نے کہا کہ اس وقت سرفراز بگٹی صاحب جو ہیں شاید وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی زبان بول رہے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے بہت اسٹالورٹس تھے، جس طرح کہ صادق عمرانی صاحب، وہ بھی چیف منسٹر کی ایک ریس کے سامنے ایک مضبوط نمائندے تھے۔ تو کیا وجہ ہے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے جو ہے یہ سرفراز بگٹی صاحب کو ہی جو ہے چنا؟ مجھے خود حیرانگی ہے کہ پیپلز پارٹی کے بہت پرانے ورکر جنہوں نے کوڑے بھی کھائے مارشل لاء کے دور میں، جنہوں نے جیلیں بھی کاٹی، جنہوں نے جلا وطنی بھی کے دن گزارے، ان کو چھوڑ کر کسی ایسے شخص کو چیف منسٹر کا امیدوار بنایا جاتا ہے، چیف منسٹر بنایا جاتا ہے، جس کو جمعہ 4 دن بھی نہیں ہوئے ہیں، اور اسی الیکشن کمپین کے دوران انہوں نے جو پارٹی میں شمولیت اختیار کی۔ اب یہ معلوم نہیں کہ وہ پیپلز پارٹی کے نامنی تھے یا کسی اور کے نامنی تھے۔ اچھا، جب آپ کہتے ہیں کہ کسی اور کے نامنی تھے، تو اس پہ اگر آپ واپس آ جائیں، پاکستان پیپلز پارٹی شاید یہ نہ چاہے کہ بلوچستان کے اندر ملٹری آپریشن ہو، مگر اگر ایسا ہوتا ہے اور ملٹری آپریشن کا آپ سمجھتے ہیں کہ ایک ماحول بنایا جا رہا ہے، تو پھر کیا ہوگا؟ آپ کی کیا ریڈنگ ہے؟ آپ نے بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ایک بات چیت تو کی ہے، پھر پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت ہے، آپ ان کے ساتھ مل بیٹھ کے آپ نے قانون سازی کی ہے، کیسے معاملات آگے بڑھیں گے؟ آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ منیزہ، ملٹری آپریشن ابھی تک ختم ہی نہیں ہوا ہے۔ جنرل مشرف کے دور سے جو ملٹری آپریشن شروع ہوئے، کیا اس کے خاتمے کا اعلان کیا گیا؟ آج تک کسی بھی پولیٹیکل پارٹی نے اس کے خاتمے کا تو اعلان نہیں کیا۔ ابھی تک تو ملٹری آپریشن کبھی اس میں تیزی آ جاتی ہے، کبھی اس میں کمی آ جاتی ہے۔ ان کے آنے سے ہم سمجھتے ہیں ان کو جو لایا گیا ہے وہ اس مقصد کے لیے کہ شاید وہ سمجھتے ہیں کہ سرفراز بگٹی اس میں ماہر ہوں گے۔ اور کس چیز پہ ماہر ہوں گے؟ ملٹری آپریشن میں، کیونکہ ان کی جو تربیت ہوئی ہے اسی ماحول میں ہوئی ہے، تو وہ اس میں شاید کچھ پی ایچ ڈی کی ہوگی اس نے یا ماسٹر کیا ہوگا، اس لیے ان کو لایا گیا ہے۔ کوئی پولیٹیکل شخصیت جس کی پرورش ایک پولیٹیکل انوائرمنٹ میں ہوئی ہے، وہ ہر قدم اٹھانے سے پہلے 4 بار سوچے گا۔ شاید سرفراز بگٹی کو وہ سوچنے کی زحمت نہ کرنی پڑے۔ مگر اس وقت قوم پرست جماعتوں میں سے آپ کی ایک واحد جماعت ہے جو اس وقت نیشنل اسمبلی کے اندر ہے، سینٹ کے اندر بھی ہے۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ اگر معاملات اس نہج پہ پہنچ گئے تو آپ کا رد عمل کیا ہوگا؟ نظام قوم پرست جماعتیں نہ ہونے کے برابر رہ گئی ہیں۔ صوبائی اسمبلی میں تو تقریباً نہ ہونے کے برابر ہے۔ نیشنل اسمبلی میں بھی ایک میں ہوں، ایک پشتونخوا ملی عوام پارٹی کے محمود خان اچکزئی ہیں، نیشنل پارٹی کے بھی ایک ہمارے دوست آئے ہوئے ہیں۔ لیکن جو فیلنگ ہم محسوس کر رہے ہیں یا جو چیزیں ہم محسوس کر رہے ہیں یا وہ دیکھ پا رہے ہیں ہم لوگ بلوچستان میں، کیونکہ بلوچستان کی سیاست روز بروز پرانے سیاستدانوں کے ہاتھوں سے نکلے نوجوانوں کے ہاتھوں میں جا رہی ہے۔ اس وقت آپ ملیٹنسی کی دیکھیں، وہ کوئی قبائلی لوگ نہیں جو ملیٹنسی ہے، وہ یہاں سے پڑھے لکھے نوجوان ہیں، کوئی انجینئر ہے، کوئی ڈاکٹر ہے۔ وہ کیا وجوہات تھی جنہوں نے ان کو مجبور کیا
کہ وہ وہاں پہلے تو سرداروں کو مورد الزام ٹھہرایا جائے، یہ سردار ہیں جو بغاوت کرتے ہیں یا غداری کے الزامات لے. اب تو وہ نوجوان ہیں جن کا تعلق ان علاقوں سے جہاں پہ قبائلی سسٹم ختم ہو کے رہ گیا ہے. مکران کا علاقہ ہے، خاران کا علاقہ ہے، آپ کا رشان کا علاقہ ہے. اس وقت جو ہم محسوس کر رہے ہیں، جو ہم پر بھی کافی دباؤ تھا اور اب بھی زیادہ اس میں اضافہ ہو رہا ہے کہ پارلیمانی سیاست اور ملک کے آئین میں رہتے ہوئے ہمیں ہمارے حقوق نہیں ملیں گے، اور جس کے لیے ہم ان کو کنونس کرنے کی کوشش کر رہے تھے ان نوجوانوں کے کہ نہیں، آج نہیں تو کل ہمیں اسی پارلیمنٹ میں رہتے ہوئے، اسی ملک کے دائرے میں رہتے ہوئے ہم اپنے حقوق حاصل کر پائیں گے. لیکن ہر الیکشن کے بعد جو نتائج آتے ہیں وہ تو مایوس ہو گئے ہیں. وہ نتائج ہمیں بھی مایوسی کی طرف لے جا رہے ہیں، ہمارے پولیٹیکل ورکروں کو اس حد تک مایوسی کی طرف لے گئے ہیں. وہ ہمیں بھی اب کیٹیگوری آ کے فیس ٹو فیس کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنا وقت ضائع کر رہے ہیں، آپ ہمارا بھی وقت ضائع کر رہے ہیں. اب اس ملک میں، اس پارلیمانی سسٹم میں ہمیں ہمارے حقوق نہ ملنے ہیں، نہ ملے ہیں، نہ ہی ملیں گے. تو اس کے اندر سے آپ نے کوئی نہ کوئی رستہ تو نکالنا ہے. ایک طرف سے سرفراز بگٹی صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو قوم پرست جماعتیں ہیں جو اس وقت ایوانوں کے اندر ہیں انہوں نے کوئی رستہ نکالنا ہے. دوسری طرف سے جو ناراض بلوچ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنا جو وقت ہے وہ آپ ضائع کر رہے ہیں. اس کے اندر سے آپ کوئی رستہ نکال سکیں گے؟ میں آپ سے یہ سوال کروں گی. چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. ہمارے ساتھ ہیں سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان اور سربراہ بلوچستان نیشنل پارٹی سردار اختر جان مینگل صاحب. اختر جان مینگل صاحب، بریک سے پہلے آپ نے کہا کہ کیسے آپ کے ورکرز آپ سے بھی مایوس ہیں، اور آپ سے ایک طریقے سے اس لیے بھی مایوس ہیں چونکہ وہ کہتے ہیں کہ جی آپ مین اسٹریم پالیٹکس کا کیوں حصہ بن رہے ہیں، چونکہ وہ الیکشنز سے بھی مایوس ہیں. دوسری طرف یہاں پہ سرفراز بگٹی صاحب ہیں یا اور ایک لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ جی ناراض بلوچوں کو آنا چاہیے، مین اسٹریم کے اندر شامل ہونا چاہیے، اس کے اندر آپ جیسے جو لوگ ہیں ہماری رہنمائی کریں یا آپ ہمارے ساتھ آگے بڑھیں. تو آپ ایک طرف سے ملیٹنٹس، آپ سمجھ لیں بلوچ ملیٹنٹس ہیں، ایک طرف سے اسٹیٹ آف پاکستان ہے جس نے لاپتہ افراد کیے ہوئے ہیں، بیچ میں آپ ہیں اور آپ نے رستہ نکالنا ہے. آپ کہتے ہیں کہ آپ کمزور ہو گئے ہیں چونکہ اب نوجوان آپ کی بات نہیں سنتے، تو کیسے رستہ نکالیں گے؟ منی صاحب، آج جو ملیٹنٹس بنے ہوئے ہیں وہ کل یا آج سے 10-15 سال وہ بھی اس مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹی کا حصہ، پارٹی کے حصے تھے. وہ پارلیمنٹ میں بھی تھے، وہ صوبائی اسمبلیوں میں بھی تھے، وہ منسٹر بھی بنے تھے، ان کے آباء و اجداد جو ہے گورنر بھی تھے اس ملک کے، وزیر اعلیٰ بھی بنے. تو حکومت کے رویے نے اور حکومت کے ان تجربات نے ان کو مایوسی کی اس حد تک پھیلا دیا کہ وہ پارلیمانی سیاست اور پاکستان کے آئین کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. آج ہم جو مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹی کے جو ورکر ہیں وہ دن رات جھنڈے لگاتے ہیں، وہ کیمپین میں جاتے ہیں، وہ اس سرد راتوں میں جو نہ خود سوئے ہیں، نہ انہوں نے اپنے علاقے کے لوگوں کو آرام سے بیٹھنے دیا ہے. ان کو کنوینس کرنے کی کوشش میں تھے کہ جی آپ ہمیں ووٹ دیں. جب رزلٹ آتا ہے وہاں سے فارم 45 پہ ایک نتیجہ آتا ہے، لیکن فارم 47 کا نتیجہ جو بالکل اس کے برعکس آتا ہے، تو وہ پولیٹیکل ورکر بھی مایوسی کا شکار ہوں گے نا. جب انسان کسی پیر یا درگاہ پہ جاتا ہے، منتیں مان کر اس کی منتیں نہیں عمل نہیں ہوتا اس پر، تو وہ اس پر اعتبار کرنے والے اس بزرگ اور پیر سے بھی اس کا اعتبار جو اعتماد اٹھ جاتا ہے. تو ہم تو پولیٹیکل لوگ ہیں اور یہ پولیٹیکل ورکروں کا بھی. تو پھر کیسے آپ نے رستہ تو بنانا ہے؟ رستہ ہمیں نہیں بنانا، رستہ ریاست کو بنانا. اور جب تک، اور رستہ آپ کہتے ہیں تب تک نہیں بن سکتا جب تک آپ سی بی ایمز نہ کریں اور اس کے اندر لاپتہ افراد کو آپ بازیاب کریں. افراد کا مسئلہ ہے. اور وہ جو تجربات دیکھتے ہوئے بھی کہ ان کے تمام تجربات ناکام ہو گئے، اور اسی طرز کے تجربات اگر اور کیے جا رہے ہیں ملک میں تو یہ تباہی کے علاوہ کچھ نہیں ہوگا. دیکھیے، آپ کی ریلیشن شپ تو رہی ہے پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ان کے ساتھ بات چیت ہو سکتی ہے کہ جی معاملات آپ اس حد تک نہ لے کے جائیں، یا پاکستان پیپلز پارٹی سے بات ہو سکتی ہے؟ اس لیے چونکہ سرفراز بگٹی صاحب آفٹر آل ہیں تو ابھی نئی انہوں نے جوائن کی ہے پیپلز پارٹی، مگر ہے تو ان کے ہی رکن. دیکھیں، ان جو فیڈرل کی جو پارٹیاں ہیں یا جو مرکزی جو پارٹیاں ہیں، حقیقتاً ہم بتائیں کہ ان سے اعتماد اب ہمارا ختم ہو چکا ہے. کیوں؟ تجربات
جو ہمیں ایکسپیرینس ہوا ہے، ایک نہیں، وہ کہتا ہے ونس بٹن ٹوائس شائی، وی بن بٹن ایچ اینڈ ایوری ڈے بائی دیم. میننگ کہ وہ لاپتہ افراد کے معاملے پہ آگے نہیں بڑھتے، یہ بات ہے. وہ اس کو اپنا ایشو نہیں سمجھتے. یہ ہماری جو مرکزی جو پارٹیاں ہیں جی، فیڈرل جو پارٹیاں جو فیڈریشن پر یقین رکھتی ہیں، ان کے نزدیک اقتدار چاہے کسی بھی شکل میں ہو، چاہے وہ بے اختیاری کی شکل میں ہو، صرف ان کو وہ اقتدار چاہیے، اور اس کے بدلے میں چاہے کوئی صوبہ کی بلی چڑھائی جاتی ہے ان کی بلا سے، چاہے کوئی ملک کا حصہ الگ کیا جاتا ہے وہ ان کی بلا سے، ایز لانگ ایز they'll get the power. مگر دیکھیں میاں نواز شریف صاحب کی طرف اگر آپ دیکھیں تو جب ان کی حکومت آئی تھی تو انہوں نے مالک بلوچ صاحب کو ایک ٹرن دی تھی کہ وہ بھی وزیر اعلیٰ بن جائیں بلوچستان کے، تو انہوں نے ایک طرح سے آلو برانچ دی تھی. زرداری صاحب نے بھی معافی مانگی تھی کہ جی ہم نے بلوچستان کے ساتھ زیادتی کی، ہم معافی مانگتے ہیں. تو ایک نرم گوشہ تو ہے ان کا دل بلوچستان کی طرف سے. ہاتھی کے دانت دکھانے کے اور کھانے کے اور ہوتے ہیں. یہ ہماری مرکزی پارٹیوں کے ہمیشہ یہ رہے. کسی کو آپ اقتدار دے کر اختیارات نہ دیں، اور بلوچستان کا مسئلہ جو ہے نا، وہ میں نے آپ آج بھی میرا وہ لیٹر جو میں نے میاں صاحب کو لکھا تھا جب یہ شہباز شریف صاحب وزیر اعظم بنے تھے، جواب نہیں آیا. نہیں، ابھی تک جواب پہنچا نہیں. میں نے پہلا جو لیٹر لکھا تھا کہ جی ہم نے آپ سے یہ کہتے ہمیں پھر اسٹیبلشمنٹ کی گود میں نہ پھینکیں، لیکن آپ لوگ پھر ہمیں اسٹیبلشمنٹ کی گود میں پھینک رہے ہیں. ابھی تک اس کا جواب نہیں، کیونکہ اس کا جواب ان کے پاس ہے ہی نہیں. سردار مینگل صاحب، کیا یہی اسٹیبلشمنٹ کی گود میں بیٹھے ہوئے ہیں؟ چونکہ ایک بات یہ بھی پرسیپشن یہ بھی بنی ہوئی ہے کہ عمران خان صاحب ہیں تو سلاخوں کے پیچھے، مگر کچھ انہوں نے بھی آلو برانچ جو ہے وہ دی ہے، جس طرح کہ عمر ایوب صاحب کو انہوں نے نامزد کر دیا کہ وہ وزیر اعظم کا جو الیکشن ہے وہ لڑیں گے. تو اس سے ایسا امپریشن پڑا ہے کہ شاید کوئی پیش رفت ہو رہی ہے جیلوں میں بیٹھے. تو آپ ان کو کیسے دیکھتے ہیں؟ آپ نے تو عمران خان صاحب کے ساتھ حکومت بھی کی ہے. کہاں تک عمران خان صاحب کھڑے ہوں گے؟ کہاں تک وہ کہیں گے کہ نہیں میں سویلین سپریمیسی کے اوپر کھڑا ہوا ہوں؟ دیکھیں، صرف بات عمران خان کی نہیں ہے، میں نے تمام وفاقی پارٹیوں کی بات کی ہے جی، چاہے اس میں پی ٹی آئی ہو، چاہے اس میں پی ایم ایل این ہو، چاہے اس میں پیپلز پارٹی ہو. جب وہ حزب اختلاف میں ہوتے ہیں تو ہم سے زیادہ وہ ہمیں جو ہے وہ دکھتے ہیں معصوم یا مظلوم دکھتے ہیں. لیکن جب وہ اقتدار میں ہوتے ہیں وہ تمام اپنی کئی ہوئی باتوں کو بلا دیتے ہیں. کل کی ان کی باتوں کو آپ دیکھیں جب وہ حزب اقتدار میں تھے، آج ان کی باتیں دیکھیں جب وہ حزب اختلاف میں ہیں. تو آپ کی اسیسمنٹ کیا ہے؟ مجھے کیونکہ وہ سمجھتے ہیں جب تک کہ ان وفاقی پارٹیوں نے طاقت کا سر چشمہ عوام کو نہیں سمجھایا، جی ایچ کیو کو سمجھائے، تو یہ بلوچستان کا مسئلہ کبھی حل نہیں کریں گے. آپ زرداری صاحب کو ووٹ نہیں ڈال رہے، جو صدارتی انتخابات ہیں اس کے اندر آپ محمود خان اچکزئی صاحب کو ووٹ ڈال رہے ہیں، اس کی کیا وجہ؟ میرے پاس دونوں ڈیلیگیشن، حالانکہ ہم نے فیصلہ کیا تھا کہ کسی بھی اس الیکشن کے مراحل میں ہم کسی پارٹی کو، مرکزی پارٹیوں کو ووٹ نہیں ڈالیں گے. تو محمود خان صاحب آئے ہمارے پاس، اس کے بعد پیپلز پارٹی کا وفد آیا. تو پیپلز پارٹی کے وفد کے سامنے میں نے چند گزارش رکھی کہ مجھے چند ریزن دیں جو میں اپنے پارٹی کی جو ہماری سینٹرل کمیٹی کے اراکین ہیں ان کو کنونس کر سکوں کہ وائی شوڈ وی ووٹ فار پیپلز پارٹی اینڈ زرداری. 2 دن میں آپ مجھے جواب دیں کہ آپ لوگ وہ کہتے ہیں بلوچستان کا مسئلہ پولیٹیکل ڈائلاگ سے حل کرنا چاہتے ہیں، ہم کانفیڈنس جو مسنگ پرسنس ہیں ان کو بازیاب کرائیں گے، 18 امینڈمنٹ پہ جو عمل درآمد ہوا ہے اس میں مزید اضافہ کریں گے. تو میں نے ان سے کہا کہ مسئلہ اس وقت جو مسنگ پرسنس کا ہے یا مسنگ پرسن میں جو انوالوڈ ڈیتھ اسکواڈ ہیں وہ تو سب آپ کی قیادت ہے، چاہے وہ جلاوان ہو، چاہے سراوان ہو، چاہے رکشان ہو، چاہے مکران ہو، چاہے ڈیرہ بگٹی ہو. تو آپ کس طرح ان سے ہمارا بلوچستان کے لوگوں کا مسنگ پرسنس کا مسئلہ حل کریں گے جن کو استعمال کیا گیا ہے ریاستی اداروں نے ہر وقت، جنہوں نے روز اول سے صفحے اول کا کردار ادا کیا ہے لوگوں کو اٹھانے میں. تو ان کا جواب کیا تھا؟ 2 دن ہم انتظار کرتے رہے، ابھی تک ان کا جواب نہ آیا. تو رات ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم وفاقی پارٹی کے بجائے ہم بلوچستان سے تعلق رکھنے والی کسی ایک جماعت
को सदारती वोट देंगे, ये देखते हुए भी, जानते हुए भी कि उनकी कामयाबी मुमकिन ना हो, लेकिन हम ने ये फैसला है कि किसी भी वफाकी पार्टी को हम वोट नहीं देंगे। मगर अब वज़ीर आज़म कह रहे हैं कि जी मुफाहमत की सियासत की तरफ, मुफाहमत का एक चार्टर जो है वो तमाम पार्टियों को बनाना चाहिए, जिसके ऊपर PTI कहती है जी कि आप हमारी कंडीशंस जो हैं पहले उनको मीट करें, कि जी आप हमारे जो लीडरान हैं उनको रिहा करें, आप फॉर्म 45 जो है उसके तहत आप इलेक्शन कराएं, आप जो बंदिशें हैं हमारे ऊपर लगी हुई मीडिया के ऊपर आप वो ख़त्म करें। क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून वो कर भी सकती है? और आप क्या चाहेंगे कि मुफाहमत की पॉलिसी के तहत आप क्या वज़ीर आज़म के साथ भी मिलना चाहेंगे? कैसे देखते हैं आप? देखिए, मुफाहमत के लिए पहले हमें मुनाफिकत को ख़त्म करना होगा। उसके लिए क्या करें? मुनाफिकत के साथ मुफाहमत नहीं हो, चाहे वो हमारी तरफ से हो, चाहे किसी और पॉलिटिकल पार्टी की से हो, चाहे अपोजिशन की तरफ से हो, या चाहे हुकूमत की तरफ से। अगर हमारे ज़हन या हमारे दिल जो है मुनाफिकत से भरे हुए हैं तो मुफाहमत बिल्कुल नहीं हो सकती। तो उसके लिए ये होगा कि हमें हकीकत पसंदी का मुजाहरा करना होगा। जो सीटें जिसकी हैं, अगर किसी और को पता नहीं, मुझे तो पता है ना मैं किसकी कुर्सी पर बैठा हुआ हूँ, आरओ ने मुझे बिठाया हुआ है या मुझे अवाम ने बिठाया हुआ है, इसका तो मुझे अंदाज़ा होगा। तमाम वो पॉलिटिकल पार्टियों को किसी मस्जिद में ले जाकर कुरान पाक पर हाथ लगा रख कर ये उन मेंबरान से ये हल्फ लिया जाए कि वो वाक़तन अपने लोगों के वोटों से आए हुए हैं। तो जुडिशल कमीशन बने इसके ऊपर, कि आप समझते हैं कोई कमीशन बने, कि क्या कोई तो इसका जरिया होगा ना? कमीशन यहाँ पर कई बने हैं, कुछ नहीं। पहले तो हमीदुर रहमान कमीशन की रिपोर्ट पर तो अमल दरामद किया जाए। वो तो बाद में निकली, इतनी देर बाद निकली, वो तो ऑफिशियली निकली भी नहीं। अगर अभी निकली है तो कम से कम कमीशन के ऊपर आपका कोई भरोसा नहीं। इस मुल्क के हम समझते हैं कोई भी ऐसा इदारा नहीं बचा है जिस पर अब एतमाद किया जाए, ना ही सियासतदान। मुझे कोई यहाँ पे हम अब सियासतदान, सॉरी टू से, देयर नो मोर पॉलिटिशियन इन दिस कंट्री, वी आर ऑल बिजनेसमैन। हम यहाँ पर कारोबार के लिए आते हैं, हम सियासत के लिए यहाँ पे नहीं आ रहे। तमाम के तमाम, मैं किसी एक का नाम नहीं लूँगा, हम सब के सब यहाँ पर सियासत के लिए नहीं आते, हम कारोबार के लिए आ रहे हैं। हम पैसा लगा रहे हैं और उस पैसे को 5 साल में दुगना या चुगना करने के लिए हम अपना टाइम ज़ाया कर रहे हैं। हम लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं, हम आवाम को बेवकूफ़ बना रहे हैं, और बदकिस्मती से आवाम हर वक्त हमारे हाथों से बेवकूफ़ बनती जा रही है और वो एंजॉय भी कर रही है इसको। सरदार साहब, मैंने कभी आपको इतना मायूस नहीं देखा इससे पहले, और मुझे बड़ा अफसोस हो रहा है कि आज मैं अपना प्रोग्राम क्लोज़ करने जा रही हूँ तो इस मायूस नोट के ऊपर, डिसअपॉइंटिंग नोट के ऊपर कर रही हूँ। मगर नाजरीन, आज के दिन 44 साल पहले एक फ़ैसला सुनाया गया था और सुप्रीम कोर्ट ने सुनाया था, और उस फ़ैसले को, जो गलत फ़ैसला था, उसको आज दुरुस्त किया है। मगर 44 दिन पहले भी कुछ ख़वातीन आई थीं, बलोच ख़वातीन आई थीं, और ये पूछने आई थीं कि हमारे जो रिश्तेदार हैं जो आज लापता हैं वो कहाँ हैं। सिर्फ़ ये पूछने आई थी, मगर उनका इस्तकबाल ठंडे पानी से किया गया। शायद यही वजह है कि आज सरदार अख्तर जान मैंगल जैसे जितने भी कौम परस्त बलोच हैं वो मायूस हैं और देख रहे हैं ऐवानों की तरफ कि क्या जो मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो उनके मसले का हल ढूंढ के लाएंगी कि नहीं। मुनीज़ जहांगीर को इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।